بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد درس میں ہم اور آپ نیکی کے احکام اور مسائل سنتے آ رہے ہیں. جو آخری درس ہمارا ہوا تھا، اس درس میں ہم نے برے لوگوں کی اصلاح کے طریقے کیا ہیں، قرآن و سنت میں برے لوگوں کی اصلاح کرنے کے طریقے ہم اور آپ کو جو سکھائے گئے ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے آئے تھے. آج ایک اور طریقہ جو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو بتایا گیا ہے، آپ کے سامنے میں بیان کرنے جا رہا ہوں. اور یہ طریقہ ہے برے آدمی سے قطع تعلق کر لینا، قطع کلامی کر لینا، قطع تعلق کر لینا. یعنی کسی آدمی کی برائی دیکھ کر یا تو آپ اس سے بات کرنا چھوڑ دیں، یا آپ بات کریں لیکن بہت زیادہ کھل کر بات کرنا چھوڑ دیں، ہنس کر مسکرا کر بات کرنے کے بجائے بس برائے نام واجبی قسم کی گفتگو کریں، یا پھر آپ بات ہی نہ کریں آدمی سے، یا پھر اتنا ہو جائے کہ آدمی سرے سے آمنا سامنا ہی نہ کرے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ یہ بھی جو ہے کہ ایک آدمی کی اصلاح کا طریقہ ہو سکتا ہے. آپ کو یاد ہے جب میں نے بدعتیوں کے ساتھ معاملے کا ذکر کیا تھا تو میں نے بتایا تھا کہ بدعتی سے قطع تعلق کیا جاتا ہے تین مقاصد سے. ایک تو یہ کہ اس میں آدمی کی مصلحت ہے، جو قطع تعلق کر رہا ہے اس کی مصلحت ہے کہ وہ اس کی بدعت سے متاثر نہ ہو. دوسرا سماج کی مصلحت ہے کہ آدمی، سماج کے لوگ اس آدمی کی بدعت سے متاثر نہ ہو، اس لیے میں قطع تعلق کر کے بتا رہا ہوں کہ سماج کے لوگوں اس سے دور رہو. اور تیسرا میں نے کہا دین کی مصلحت ہے کہ اس سے دین محفوظ رہے گا، جب لوگوں کو پتا چلے گا اس کے بارے میں بتائیں گے لوگوں کو تو لوگ جو ہے دین سے دین محفوظ رہے گا، دین میں اس کی بدعتیں شامل نہیں ہوگی. ان تین کے علاوہ ایک مصلحت میں نے یہ بھی بتائی کہ اگر ہم برے آدمی کی برائی کریں یا برے آدمی سے قطع تعلق کریں تو بات یہ ہوگی کہ اس آدمی کا اپنا فائدہ ہوگا، اس آدمی کا اپنا فائدہ ہوگا، ہمارے قطع تعلق سے اس کی اصلاح کا امکان ہو سکتا ہے. یہی بات آج آپ کے سامنے میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ بات یاد رکھیں کہ کسی آدمی کی اصلاح کا ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ اسے قطع کلامی کر لیں یا پھر قطع تعلق کر لیں. قرآن و سنت میں اس کا تذکرہ مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے میاں بیوی کے معاملات کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا واللاتی تخافون نشوزہن فعظوہن واہجروہن فی المضاجع. اللہ نے فرمایا کہ تم اپنی بیویوں میں سے جن کی سرکشی کا اندیشہ رکھتے ہو، ڈر ہے کہ یہ سرکش ہوتی جا رہی، اس کی سرکشی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ضد، ہٹ دھرمی، نافرمانی اور اکڑ، یا پھر شوہر کے سامنے جو ہے اس کی فرما برداری نہ کرنا، اس کی سرکشی بڑھتی جا رہی ہے، تو اس کی اصلاح کیسے ہوگی؟ کئی طریقے قرآن میں بتائے گئے، ان میں سے ایک اللہ نے فرمایا وَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَوَاجِعِ کہ بستر میں اس سے قطع تعلق کر لو. یعنی بیوی کمرے میں، کب گھر میں ساتھ ہے لیکن آپ کے ساتھ ہو کر بھی آپ اس کے ساتھ نہیں ہیں. بستر میں وَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَوَاجِعِ، بستر میں ان سے ذرا دوری اختیار کر لو. یہ ہے قطع تعلق کا ایک درجہ جو میاں بیوی کے معاملات میں اسلام نے بتایا. اس سے کیا ہوگا؟
اگر ایک عورت واقعی معنوں میں حساس عورت ہوگی، اگر ایک عورت کی طبیعت میں واقعی معنوں میں اس کا احساس ہوگا کہ میرا شوہر مجھ سے ناراض ہے، اور اسے پتا ہوگا کہ شوہر اگر ناراض ہوگا تو اللہ کے نبی نے بیان فرمایا جب تک شوہر زمین پہ ناراض رہے گا تب تک آسمان والا اس عورت سے ناراض رہے گا، تو ایسی عورت زیادہ دیر تک اپنی سرکشی پہ باقی نہیں رہے گی، وہ اپنی سرکشی چھوڑ کر تابعداری فرما برداری کی طرف لوٹ آئے گی۔ تو قطع تعلق کا ایک طریقہ اسلام نے میاں بیوی کے معاملات میں بتایا، اور یہی بات اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت میں ہمیں سکھلائی بتلائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ، آپ جانتے ہیں غزوہ تبوک کے موقع پر منافقین تقریباً 80 منافقین جنگ میں شریک نہیں ہوئے، سب کو شریک ہونا تھا، سب کو شریک ہونے کا حکم تھا، لیکن وہ پیچھے رہ گئے، 3 صحابہ بھی پیچھے رہ گئے بغیر کسی عذر کے۔ عذر والے جو تھے ان کا معاملہ الگ ہے، بغیر عذر کے منافقین کا ٹولہ پیچھے رہ گیا اور 3 صحیح الایمان مسلمان پیچھے رہ گئے، حضرت کعب ابن مالک، ہلال ابن امیہ، مرارہ بن ربیع، یہ 3 صحابہ، یہ تینوں کے تینوں پیچھے رہ گئے۔ سورہ توبہ میں اللہ تعالیٰ نے ان کے واقعے کی تفصیل بیان کی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تبوک سے لوٹ کر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ ان لوگوں کا سوشل بائیکاٹ کیا، قطع تعلق کر لیا، خود ہی نہیں، خود اللہ کے نبی نہیں، ساری سوسائٹی کو حکم دیا کہ ان کا بائیکاٹ کرو، ان سے قطع تعلق کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے جو غلطی کی ہے اس کی سزا کے طور پر سدھار ایسے ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ حتیٰ کہ حضرت کعب ابن مالک کہتے ہیں کہ میرے دو صحاب ساتھی جو تھے، مرارہ بن ربیع اور ہلال ابن امیہ، یہ دونوں ذرا عمر دراز تھے تو یہ تو افسوس کرتے ہوئے گھر میں بیٹھ گئے، لیکن میں جوان تھا، بازاروں میں نکلتا تھا، لوگوں سے ملتا تھا، مسجد میں بھی آتا تھا، کوشش کرتا تھا، لیکن لوگوں میں میں کسی کو مجھ سے بات کرنے والا نہیں پاتا، یعنی یہ ملنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن لوگ ملتے نہیں، اور مسجد نبوی میں آتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ ہے، کہتے ہیں میں اگر نماز میں لگا ہوں تو اللہ کے نبی مجھے دیکھ رہے ہوتے، اور جیسے ہی میں اللہ کے نبی کی طرف پلٹتا اللہ کے نبی چہرہ پھیر لیتے۔ یہ ہے قطع تعلق کا وہ انداز کہ جس کے ذریعے اللہ کے نبی نے ان کی اصلاح کی، ان کے اندر احساس جگایا کہ کتنی بڑی غلطی کی، اور اسی کا انجام یہ ہوا۔ دیکھیں آپ کہ وہ صحابہ جو اس سزا کے آغاز میں ایک غلطی کر کے، یوں کہیے کہ سزا کے درج پانے والے کے درجے میں تھے، جب اس سوشل بائیکاٹ کا، قطع تعلق کا انجام آیا تو اس طرح کہ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں تینوں کی توبہ قبول کرنے کا اعلان کیا اور ان کے حق میں قرآن کی آیتیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمائی۔ تو اسلام نے ہم اور آپ کو یہ بتایا ہے کہ قطع تعلق بھی تعلقات میں کمی لانا، چاہے بات چیت کا مسئلہ ہو یا بہت زیادہ کھل کرنا ملنا ہو یا تعلقات محدود لمیٹڈ کر لینا ہو یا قطع تعلق پورے طور پہ کر لینا ہو، ان میں سے کوئی بھی ایک آدمی کی اصلاح کا ذریعہ ہو سکتا ہے۔ البتہ یہاں کچھ باتیں ہیں جن کو ہمیں سمجھنا چاہیے قطع تعلق کے تعلق سے۔ پہلی بات تو یہ کہ اسلامی شریعت نے ہمیں ایک مسئلہ یہ بتایا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ لا يحل لمسلم ان يهجر اخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض فيعرض هذا ويعرض هذا وخيرهما الذي يبدا بالسلام۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق کر لے۔ کیسے؟ کہا دونوں آمنے سامنے آتے ہیں لیکن یہ رخ پھیر لیتا ہے اور وہ رخ پھیر لیتا ہے، پھر کہا ان دونوں میں بہتر وہ ہیں الذي يبدا بالسلام، جو سلام کرنے میں پہل کرے، سب سے پہلے سلام کرے۔ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے، بلکہ سنن نبی داؤد کی ایک اور روایت حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، اس میں تو یہاں تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من ہجر اخاہ فوق 3، جو اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق کر کے رکھے اور اسی حالت میں اگر موت ہو آ جائے، دخل النار، وہ جہنم میں جائے گا۔ تو یہاں ان حدیثوں سے معلوم ہوتا ہے کہ قطع تعلق کا معاملہ 3 دن سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن کیا یہ معاملہ ایسا ہی ہے کہ کسی آدمی کو ہم سدھارنا چاہتے ہیں، باپ کی حیثیت سے، ماں کی حیثیت سے، دوست کی حیثیت سے، سرپرست کی حیثیت سے، قریبی کی حیثیت سے، کسی بھی ایک مسلمان کی حیثیت سے، تو کیا ہم 3 دن سے زیادہ قطع تعلق نہیں کر سکتے؟ اہل علم نے کہا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تمام حدیثوں کو اکٹھا کرتے ہیں تو معلوم یہ ہوتا ہے
کہ ذاتی لڑائی کا معاملہ ہو، آپ نے مجھے کچھ تکلیف دے دی، میں نے آپ کو کچھ تکلیف دے دی، تو ایسی صورت میں 3 دن سے زیادہ قطع تعلق کرنا درست نہیں ہے. ایسی صورت میں 3 دن سے صرف اپنے دل کی تسلی کے لیے، ناراضگی کے لیے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق کرنا جائز نہیں. 3 دن تک اجازت ہے کہ انسان کے نفس کو تکلیف رہتی ہے، لیکن اگر معاملہ کسی کی خیر خواہی کا ہو، کسی کو سدھارنے کا ہو، یا پھر یہ کہ ان کے شر سے مکمل طور پہ بغیر قطع تعلق کے بچ ہی نہیں سکتے آپ، ایسی صورت میں اہل علم نے لکھا ہے کہ قطع تعلق 3 دن سے زیادہ کرنے کی اجازت ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب ابن مالک اور ان کے 2 ساتھیوں کا بائیکاٹ کیا، 50 دن تک یہ بائیکاٹ چلا تھا، پورے 50 دن تک بائیکاٹ کیا گیا تھا. تو کہا اگر لوگوں کے فائدے کا معاملہ، ان کی اصلاح کا معاملہ ہو، تو وہ حدیث جو لوگوں کے ذاتی اختلافات کے سلسلے میں آئی ہے وہ اصلاح کے باب میں رکاوٹ نہیں بنے گی. اصلاح کے باب میں کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا معاملہ، ان کا واقعہ نمونہ سمجھا جائے گا. اور ایسے ہی بیوی کے ساتھ بھی یہ جو ناراضگی دکھلانے کا مسئلہ ہے، 3 دن سے زیادہ ہو سکتا ہے کیا؟ اگر سرکشی نہ چھوٹے، سرکشی نہ ٹوٹے، اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات سے دوری 1 مہینے کے لیے اختیار کی، اللہ کے نبی نے قسم کھا لی 1 مہینے تک نزدیک نہیں آؤں گا. حتیٰ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں یہ مشہور ہو گیا کہ اللہ کے نبی نے طلاق دے دی اپنی بیویوں کو، سب بیویوں کو ایک ساتھ طلاق دے دی. نہیں، ایسا طلاق نہیں تھی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایلا کیا تھا، قسم کھا لی تھی کہ میں قریب نہیں آؤں گا. تو یہ جو چیز ہے، یہ نمونے بتاتے ہیں کہ اگر کسی کی اصلاح کے لیے قطع تعلق کیا جا رہا ہے تو پھر قطع تعلق 3 دن سے زیادہ ہو سکتا ہے. ایک دوسری بات جو اس میں یاد رکھنے کی ہے وہ یہ کہ یہ جو قطع تعلق کا معاملہ ہے نا، ہر برے آدمی کی اصلاح کا راستہ نہیں ہے، یہ بھی آپ کو سمجھنا چاہیے. آپ یہ بات یاد رکھیں کہ یہ قطع تعلق اصلاح کا راستہ کب ہوتا ہے؟ جب آدمی سے امید ہو کہ آپ کے قطع تعلق سے وہ سدھر سکتا ہے. اگر اس کے بجائے وہ بگڑ سکتا ہے یا اور زیادہ سرکشی پہ آ سکتا ہے تو پھر قطع تعلق کرنا اصلاح کا راستہ نہیں ہے. العلم نے اس کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ دیکھو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ تبوک سے جب لوٹے تو 2 قسم کے لوگ تھے. ایک منافقین کا ٹولہ تھا، منافقین کی جماعت تھی، جو جھوٹے موٹے عذر پیش کر رہے تھے، حالانکہ اللہ کے نبی کو پتا تھا، اللہ نے بتا دیا جھوٹ بول رہے ہیں، لیکن اللہ کے نبی نے ان کو چھوڑ دیا. یہ 3 صحابہ نے سچ کہا کہ ہم پیچھے رہ گئے، اللہ کے نبی نے ان کے بائیکاٹ کرنے کا حکم دیا. اہل علم نے کہا کہ دیکھو، اللہ کے نبی نے 3 مسلمانوں کا بائیکاٹ کروایا، لیکن ان منافقوں کے ٹولے کی مخالفت یا ان کا بائیکاٹ نہیں کروایا. کیوں نہیں؟ کہا اس لیے کہ یہ قطع تعلق ان 3 لوگوں کے حق میں مفید تھا کہ یہ لوگ سدھرتے، اپنے آپ میں اپنی غلطی کا احساس کرتے. منافقین کا معاملہ یہ تھا کہ ان کے سدھرنے کا کوئی امکان نہیں تھا، اس لیے اللہ کے نبی نے ان کا بائیکاٹ نہیں کیا، ان کا بائیکاٹ کرنے کا اللہ کے نبی نے حکم دیا. اسی مسئلہ اہل علم نے مستنبط کیا ہے کہ آپ اگر قطع تعلق کرنا بھی چاہتے ہیں کسی آدمی سے، تو آپ پہلے دیکھ لیں کہ اس قطع تعلق سے اس آدمی کے اصلاح کا امکان ہے کہ نہیں ہے. اگر اصلاح ہے، امکان ہے تو ٹھیک، اگر امکان نہ ہو تو قطع تعلق نہیں ہونا چاہیے. اور آخری بات جو اس سلسلے میں میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اہل علم نے ایک اور بڑی نازک بات بیان کی ہے. وہ بات کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ الحجر کا دوا، یہ جو قطع تعلق کرنا ہے نا، اس کی مثال جو ہے دوا کے جیسی ہے کہ دوا جو ہے بیماری کے مطابق اگر دی جاتی ہے، برابر کی دوا دی جائے تو بیماری کی شفا بنتی ہے. اگر جتنی مقدار میں دوا دینی چاہیے اتنی نہ دے کر اس سے کم دوا دیں، بیماری کی شفا نہیں ہوتی، اور جتنی بیماری کی شفا کے لیے ضروری ہے اس سے زیادہ مقدار بڑھ جائے، جان لے سکتی ہے دوا. کا قطع تعلق کا یہ معاملہ بھی دوا کی طرح ہے کہ آدمی کو بوقت ضرورت ہی کرنا چاہیے، بقدر ضرورت ہی کرنا چاہیے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میری دینداری کا معیار یہ ہے، میں زندگی بھر اس سے بات نہیں کرتا. ہاں، اگر وہ آدمی اس لائق ہے کہ زندگی بھر بات نہ کی جائے تو ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ یہ مان لیتے ہیں اپنے طور پہ کہ میں زندگی بھر بات نہیں کروں گا، حالانکہ اس آدمی کے قطع تعلق کی، اتنے لمبے قطع تعلق کی ضرورت نہیں، تو غلط ہیں آپ. کہا یہ دوا ہے، دوا کم ہو جائے تو فائدہ نہیں دیتی، ضرورت سے بڑھ جائے تو جان لے لیتی ہے. قطع تعلق کا یہ معاملہ بھی ایسا ہی ہے کہ آدمی کو سیکھنا چاہیے کہ اندازہ لگائے کہ میرے قطع تعلق سے کس حد تک اس کا فائدہ ہو رہا ہے، کس حد تک نہیں. میں آپ کو ایک چیز بتاؤں،
ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ میاں بیوی کے معاملات میں دوری بنائے رکھنے کا اسلام نے جو حکم دیا ہے، آپ کو یہ بات تجربے کی روشنی میں بتاتا ہوں، اتنے سارے واقعات ہمارے سامنے آتے ہیں، اکثر یہ معلوم ہوتا ہے بیوی کی غلطی چھوٹی تھی لیکن شوہر نے بطور سزا کے اتنی سخت مخالفت کی، اس قدر زیادہ اس نے ان سے دوری اختیار کی کہ نتیجے میں بات طلاق تک پہنچ گئی. نہیں، یہ قطع تعلق اسلام میں مطلوب نہیں ہے، اس لیے کہ وہ جو قطع تعلق وَحْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ کا، اس کی اصلاح کے لیے تھا. لیکن جس قطع تعلق سے معاملہ طلاق تک چلا جائے، یہ اسلام آپ سے نہیں کہتا، اس کا مطالبہ نہیں کہتا ہے. تو کسی آدمی کی اصلاح کرنے کے لیے اگر آپ قطع کلامی، دوری، تھوڑی سی ناراضگی، کھینچاؤ، یا پھر یہ کہ پوری طرح قطع تعلق کرتے ہیں، تو خیال رکھیے کہ یہ دوا ہے. جس طرح ایک ماہر ڈاکٹر اس دوا کا استعمال جانتا ہے، اگر آپ کے اندر سلیقہ ہے آپ اس دوا کا استعمال کیجئے، اور اگر آپ کے اندر اس کا سلیقہ نہیں ہے تو اصلاح کے دوسرے طریقے ہم نے آپ کو پچھلے دروس میں دکھائے، آپ ان کا استعمال کر لیجئے، اس طریقے سے دور ہی رہیے. اس لیے کہ کسی چیز کا استعمال آپ کو نہیں آتا، سلیقہ نہیں آتا، تو پھر اس چیز کا استعمال کر کے آپ نقصان ہی کریں گے. لیکن اگر آپ حکمت والے ہیں، سمجھدار آدمی ہیں، تجربہ کار آدمی ہیں، اور معاملہ فہمی آپ کے اندر ہے، رشتوں کی قدر آپ جانتے ہیں، معاملات کی قدر آپ سمجھتے ہیں، تو پھر آپ اس راستے کو اپنائیے کہ بہت سارے سرکش لوگوں کی سرکشی کو توڑنے کے لیے یہ بڑا کارگر ہتھیار ہے. قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہم اور آپ کو یہ ادب سکھایا ہے. تو آج کے درس میں ہم نے جو بات شروع کی تھی، تیسرا آج گویا درس ہوا ہے کہ برے لوگوں کی اصلاح کا طریقہ اسلام نے کیا سکھایا ہے. تو ایک طریقہ ہے قطع کلامی یا قطع تعلق لوگوں کے سدھارنے کے لیے. تو اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان باتوں کو سمجھ کر، ان باتوں کی روشنی میں اپنے آپ کو سدھارنے سوارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.